बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुर्रहमान खान और आपको एयर खान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, आज के इस वीलॉग में हम अमरीकी तारीख की सबसे महंगी, सबसे बड़ी और सबसे खौफनाक आतिश ज़दगी की बात करेंगे। जी हाँ, अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया के शहर लॉस एंजलिस में लगने वाली उस आग का जिक्र करेंगे जिस आग को खुदा का अजाब, क्लाइमेट चेंज या फिर मुनज़्ज़म दहशतगर्दी का वाक़या करार दिया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये अमरीकी तारीख की सबसे महंगी आग है। तकरीबन 35,000 एकड़ रकबा लॉस एंजलिस शहर का वो राख का ढेर बन चुका है। 10,000 से जायद इमारतें नजर आतिश हो चुकी हैं और तकरीबन 11 से जायद कीमती जानें वो इस आग की नजर हो चुकी हैं। 60,000 से जायद बिल्डिंग्स को बाकायदा तौर पर खतरनाक तरीन करार दे दिया गया है। तकरीबन 10,000 से जायद फायर फाइटर्स और 4,000 कैदी इस आग को बुझाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर ये आग किसी के काबू में नहीं है। इस आग को अब तक रोका नहीं जा सका। तकरीबन शहर के 6 मकामात अब भी इस आग की लपेट में दिखाई दे रहे हैं। इंश्योरेंस इंडस्ट्री ये क्लेम कर रही है कि ये तारीख की सबसे महंगी आग है। 150 अरब डॉलर का नुकसान अब तक इस आग के नतीजे में हो चुका है। ये अमेरिका का वो तारीखी शहर है जहां पर अमेरिका के सबसे महंगे तरीन घर पाए जाते हैं। बहुत सारे हॉलीवुड के सुपरस्टार्स इस शहर में रहते हैं जो इस आग की वजह से अब मुकम्मल तौर पर बेघर हो चुके हैं। और ये ऑस्कर अवार्ड याफ्ता लोग अब कैमरों के सामने रोते हुए, अपनी यादों को याद करते हुए, बिलबिलाते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये एक बुनियादी तौर पर एक निशाने इबरत का एक मंजर है बाकायदा तौर पर जो पेश किया जा रहा है। मगर दिलचस्प बात यह है कि आखिर ये आग लगी कैसे है। इस आग को लगाने के या लगने के मुहर्रकात क्या है। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि ये कुदरत का इंतकाम है और इस इंतकाम की वजह वो कत्लो गारत गरी है, वो दुनिया को जहन्नुम में बदलने का वो अमरीकी एजेंडा है जिसकी बुनियाद पर गजा में बेगुनाह 46,000 इंसानों का कत्लेआम किया गया। इसराइल के खून से रंगे हुए हाथों को मास्क चढ़ाने की, दस्ताने चढ़ाने की एक नापाक कोशिश की गई अमेरिकन की जानिब से। कुछ लोग ये समझते हैं कि ये वो कुदरत का इंतकाम है जिसकी बुनियाद अफगानिस्तान के अंदर वो 20 साल तबाही की दास्तान है, वो तोरा बोरा की वो बम्बिंग है जिसमें पत्थर के ज़माने में इंसान को धकेलने की अमेरिकन ने कोशिश की। ये वो आग है, उस दहशत गर्दी का जवाब है जो वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के नाम पे जिस तरीके से इराक को तबाह किया गया, इराक की ईंट से ईंट बजाएगी, ये बुनियादी तौर पे वो कुदरत का खामोश इंतकाम है जो इस वक्त अमेरिकन को जिसका सामना करना पड़ रहा है। माहिरीन, मुबस्सिरीन जो पॉलिटिकल कमेंट्री कर रहे हैं इस वक्त टीवी चैनल्स के ऊपर बैठकर, सोशल मीडिया के ऊपर, वो ये कह रहे हैं कि लग ये रहा है कि इस शहर पर किसी ने एटम बम बरसा दिया है और जो तबाही के मनाजिर हैं वो हिरोशिमा और नागासाकी से कम नहीं दिखाई दे रहे। मलबे के ढेर हैं, राख है, वो आग है और उस आग में अमेरिका का खून आलूद चेहरा है। ये वो क्रिटिक्स हैं जो इस आग को निशाने इबरत के तौर पे, मकाफात अमल के तौर पे बाकायदा तौर पर पेंट कर रहे हैं। मगर इसके साथ साथ जो सुपर पावर है, दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी रखने वाला मुल्क है, बेहतरीन रिसोर्सेज हैं, बेहतरीन आर्मी है, अब वो बाकायदा तौर पे कैलिफोर्निया की जो रियासत है उसकी हुकूमत ये दावा कर रही है कि दुनिया का कोई भी आग बुझाने वाला पानी का निज़ाम ऐसा नहीं है जो इस आग पर फौरी तौर पर काबू पा सकता हो। ये आग बेकाबू है। अब ये आग क्लाइमेट चेंज की वजह से लगी है
یا یہ کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہے؟ 20 کے قریب افراد کو گرفتار بھی کیا گیا ہے جہاں پر انسانیت دم توڑ رہی ہے۔ 11 سے زائد قیمتی جانیں ضائع ہو چکی ہیں۔ 1,80,000 سے زائد افراد بے گھر ہو چکے ہیں، اور سپر سٹارز اب اس وجہ سے نہیں جانے جا رہے کہ وہ آسکر ایوارڈ یافتہ ہیں، بلکہ بے گھر افراد کے اندر ان کے عالی شان محل وہ راکھ کا ڈھیر بن گئے ہیں، اور اب وہ بے گھر افراد کی فہرست میں ان کا نام آ رہا ہے جن کا نام ہائی اچیورز، دولت مند لوگوں کی فہرست کے اندر جن لوگوں کا نام آتا تھا۔ اب اس پورے کرائسس کے دوران جو باتیں سامنے آ رہی ہیں، جو لوگ بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک عظیم طوفان ہے، کچھ لوگ اس کو خدا کا عذاب کہہ رہے ہیں۔ تو یہ جہاں بڑی تکلیف دہ باتیں، وہیں پہ لوگ بڑی تنقید کر رہے ہیں۔ لوگ ان ایکٹرز کو یاد کر رہے ہیں کہ جو غزہ کے اندر جنگ کے حوالے سے کہتے تھے کہ فلسطینیوں کو مار دو، ان کو مت چھوڑو، اور وہ لوگ تھے جو باقاعدہ طور پر یہ کہا کرتے تھے کہ یہ کسی معافی کے مستحق نہیں ہیں، ان سے کسی قسم کی رعایت نہیں کرنی، اور آج جب ان کا اپنا گھر جل رہا ہے تو وہ رو رہے ہیں، وہ پیٹ رہے ہیں، وہ باقاعدہ طور پر ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ اس سچویشن کو کیسے ہینڈل کریں۔ اور جو سسٹم ہے، یعنی قدرت کا جو نظام ہے کہ ان کے پاس جہاز موجود ہیں لیکن ہوا اتنی تیز ہے، ہوا کا اتنا فلو ہے کہ وہ طیارے اڑ نہیں سکتے۔ یعنی جو ریسورس اویلیبل تھا، جو تیاری اویلیبل تھی، وہ تیاری ان کے لیے ناکافی ثابت ہو رہی ہے۔ 2018 کے اندر بھی کیلیفورنیا کے اندر آگ لگی تھی، اور اس میں بھی تقریباً 85 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ آگ لگنے کا یہ واقعہ ہر لحاظ سے یونیک ہے، منفرد ہے۔ ایک، اس میں انسانی جانوں کا ضیاع، دوسرا 35,000 ایکڑ کا رقبہ اس آگ کا شکار ہو جانا، اور اس سے بڑھ کر 150 ارب ڈالر کا نقصان ہونا، اور چوتھا ایلیمنٹ جو ہالی ووڈ سٹارز جن کی زندگی کو نوجوان آئیڈیل سمجھتے ہیں، کاپی کرتے ہیں جن کے لائف سٹائل کو، کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہالی ووڈ کی ایک ایسی فلم کے مناظر ہیں، تباہی کے مناظر ہیں، جیسے کسی فلم کی ریالٹی کے اندر ایک شوٹنگ ہو رہی ہو۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے کوئی فلم ریکارڈ ہو رہی ہے، بٹ سٹل کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ ظلم کرتے ہیں، جب آپ انسانی جان کی حرمت نہیں کرتے، مذاق اڑاتے ہیں، تقدس کو پامال کرتے ہیں، پھر قدرت انتقام لیتی ہے۔ اور پھر قدرت کیسے انتقام لیتی ہے؟ کبھی یہ آگ لگتی ہے، کبھی کورونا جیسے واقعات پیش آتے ہیں، اور کبھی یہاں پہ سونامی آتے ہیں اور وہ تباہی کو اپنی لپیٹ میں لیتے ہیں۔ آلدو کہ کورونا پاکستان جیسے ملک بھی افیکٹ ہوئے، مگر جو زیادہ افیکٹ ہوا، جن کا ہیلتھ سسٹم، جن کو بڑا ناز تھا اپنے ہیلتھ سسٹم کے اوپر، وہ پورے کا پورا ہیلتھ سسٹم چوک ہو گیا۔ وہ جتنی احتیاطی تدابیر تھیں وہ بالکل بیکار اور بے سود ثابت ہوئیں۔ بٹ اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے، کیا امریکنس اس سے سبق سیکھیں گے؟ کیا انسانیت اس سے سبق سیکھے گی؟ جو جنگیں شروع کرنے کا شوق رکھتے ہیں، جن کی پوری اکانومی وہ ہتھیاروں پر ہے، اور وہ ہتھیار انسانوں کے خلاف استعمال ہوتے ہیں، جہاں پر ظالم اور مظلوم کے اندر جب فرق ختم کر دیتا ہے امریکہ جا کر، اور وہ نیتن یاہو جیسے لوگوں کی سرپرستی کرتے ہیں آپ، تو پھر قدرت اپنے رنگ اپناتی ہے، اور اسی طریقے سے۔ اور لیکن اگر آپ کلائمیٹ چینج کے پرسپیکٹو سے دیکھیں تو یہ آگ ایک بہت خوفناک آگ ہے۔ اس آگ کی انٹرپریٹیشن کرنا بہت ضروری ہے، اور ان وجوہات کو، ان انڈیکیٹرز کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آخر کلائمیٹ چینج کے اندر ایسے کون سے ایلیمنٹس ہیں، ایسے کون سے محرکات ہیں جس کی وجہ سے یہ آگ لگ رہی ہے۔ بٹ اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے یہ واقعات افسوسناک ہیں۔ آگ امریکہ میں لگے، غزہ میں لگے، پاکستان میں لگے، بھارت میں لگے، دنیا کے کسی کونے میں لگے، بے گناہ انسانوں پر کسی بھی قسم کی کوئی قدرتی آفت آئے، کسی کا کوئی مالی جانی نقصان ہو، اس پر خوش نہیں ہونا چاہیے، اس کو سیلیبریٹ نہیں کرنا چاہیے، اس پر افسوس کرنا چاہیے، بحیثیت مسلمان توبہ کرنی چاہیے، اور پناہ مانگنی چاہیے، اور ظالم کی بجائے مظلوم کا ساتھ دینا چاہیے، اور اپنا کتھارسس انسان کو ضرور کرنا چاہیے کہ آخر ایسی کون سی
غلطی ہوئی ہے جس کی پکڑ میں انسان آ گیا اور انسان کا سسٹم آ گیا. تو اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے یہ آگ مزید امریکہ کو، امریکن سسٹم کو کیا کچھ دکھائے گی آنے والے دنوں میں، اس پر ہم مزید بات کریں گے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.